प्यारे दोस्तों, इंसान जितना खौफ, जितना डर शेर, चीते, सांप और बिच्छू के नाम से खाता है, उतना डर उसको मच्छर के नाम से नहीं आता। क्योंकि इंसान मच्छर को एक मामूली कीड़ा समझता है और उसको खातिर में नहीं लाता। लेकिन याद रहे कि मच्छर और उस जैसे कई दूसरे कीड़े इंसान के लिए जिस कदर खतरनाक हैं, शेर, चीता और सांप इंसान के लिए उतने खतरनाक नहीं हैं। जी हाँ प्यारे दोस्तों, ये बात हकीकत है और इस बात की दलील ये है कि हर साल मच्छर की वजह से इंसान की जो मौतें होती हैं वो लाखों में है, जबकि शेर और सांप और चीता की वजह से होने वाली मौत हजारों में होती है। आज के इस वीडियो में हम आपको चंद ऐसे कीड़े और बग्स के बारे में बताने जा रहे हैं कि जिनको दुनिया के खतरनाक तरीन कीड़े माना जाता है। ये जानकर आपका जिस्म एक बार जरूर कांप जाएगा कि ये छोटे छोटे कीड़े और बग्स इतने खतरनाक भी हो सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो हैरानकुन होने के साथ साथ दिलचस्प भी होने वाली है, इसलिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड बटन पर क्लिक करके साथ में मौजूद बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दें, ताकि इसी तरह की अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि कीड़े मकोड़ों और मच्छरों का नाम सुनकर इंसान उनको नजरअंदाज तो कर देता है, लेकिन ये इंसान नहीं जानता कि छोटे छोटे दिखाई देने वाले ये कीड़े मकोड़े किस हद तक खतरनाक हो सकते हैं। एक छोटी सी मिसाल कोरोना वायरस ही को ले लीजिए कि ना दिखाई देने वाले इस वायरस ने किस तरह से पूरी दुनिया को ऊपर नीचे करके रख दिया। यही वजह है कि छोटे दिखाई देने वाले या फिर ना दिखाई देने वाले ये कीड़े बाज़ औक़ात इतने खतरनाक साबित होते हैं कि इनकी वजह से इंसान की जान भी चली जाती है। चलिए अब आगाज करते हैं आज की इस दिलचस्प वीडियो का, और सबसे पहले आपको बताते हैं कि किसिंग बग्स के बारे में। ये बग बाकी बग्स की तरह इंसान के जिस्म में खून चूसता है और उसकी नाक पर भी मच्छर की तरह से सुई होती है, लेकिन उसे किसिंग बग इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये ज्यादातर इंसान के होंठों से खून चूसने के लिए बदनाम है। कहते हैं कि एक बार बग जिसे भी काटता है तो एक तरह से उसकी मौत ही वाक़ई हो जाती है, क्योंकि ये जब भी किसी को काटता है तो उसके जिस्म में एक पैरासाइट छोड़ता है और ये पैरासाइट चेक्स नामी बीमारी की वजह बनते हैं। इस बीमारी की वजह से दुनिया में हर साल तकरीबन 12,000 लोग मर जाते हैं। प्यारे दोस्तों, खतरनाक तरीन बग्स में से एक है बर्ड फ्लाई। ये मक्खी की तरह से दिखते हैं और ज्यादातर अमेरिका में पाए जाते हैं। ये जब इंसान को काटते हैं तो अपने लावाज के जरिए इंसानी जिस्म में एक खास किस्म का पैरासाइट छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से इंसान अपनी जिल्द के अंदर कुछ रेंगता हुआ महसूस करता है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि फीमेल बर्ड फ्लाई अगर किसी को काट ले तो ये इंसान के जिस्म के अंदर अंडे तक दे सकते हैं, और यूं उस फ्लाई की लावाज आपको मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला कर सकते हैं। ये लावाज इंसानी जिस्म के अंदर 2 महीने तक जिंदा रहते हैं और तब तक इंसान शदीद तकलीफ महसूस करता है। लिहाजा बेहतरी इसी में है कि बर्ड फ्लाई को देखकर वहां से दूर भाग जाना चाहिए। प्यारे दोस्तों, खतरनाक तरीन बग्स में ही अगली बारी आती है रेड हार्वेस्टेड एड्स की। इसके बारे में आमतौर पर यह समझा जाता है कि ये पुरअमन होती है और अपने बिल से भी बाहर नहीं आती, लेकिन यह बात भी मशहूर है कि अगर ये किसी पर अटैक कर लें तो फिर उनकी जान लेकर ही छोड़ती है। इस चींटी का जहर इस हद तक खतरनाक होता है कि अगर ये किसी को काट ले तो चंद दिन तक ऐसा शख्स चलने से भी आजिज रह जाता है। इसकी वजह यह है कि ये चींटियां अकेली नहीं बल्कि मिलकर अटैक करती हैं, इसलिए मशवरा ये दिया जाता है कि जहां ये मौजूद हो वहां से भाग जाने में ही भलाई है, क्योंकि इन्होंने अगर आपको काटना शुरू कर दिया तो आपकी जिंदगी जहन्नुम बन सकती है। प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट बात करते हैं अब कलर अफ्रीकन बेल्स का। ये मक्खियां कुदरती तौर पर इस दुनिया में नहीं आती, बल्कि ये किसी वेपियन की तरह एक लेब
میں وجود میں آئی تھی۔ ان بیلز کو برازیل میں یورپین اور افریقن بیلز کی روح سے بنایا گیا تھا تاکہ ان سے زیادہ شہد حاصل کیا جا سکے، لیکن ان بیلز نے زیادہ شہد تو پیدا نہیں کیا، البتہ یہ تیز ڈنک والی مکھیاں ضرور بن گئی۔ کہتے ہیں کہ ان بیلز کی ہر کالونی میں 80,000 کے قریب مکھیاں ہوتی ہیں اور یہ کالونی ہی کی شکل میں رہتی ہیں۔ جب کبھی انہیں کسی انسان سے خطرہ لاحق ہو تو اس پر مل کر حملہ کر دیتی ہیں اور اپنے شکار کا 1 میل تک پیچھا کرتی ہے۔ تو خود ہی سوچ لیں کہ اتنی بڑی تعداد میں ان مکھیوں کا زہر جب انسان کے جسم میں جائے گا تو اس کی موت کتنی جلد واقع ہوگی۔ اور اب بات کرتے ہیں ایک ایسے بگ کی جو ہنی بیز کو بھی کھا جاتی ہے۔ اس کا نام جائنٹ جیپنیز ہارنٹ ہے اور اس کے بڑے سائز کی وجہ سے ہی اسے یہ نام دیا گیا ہے۔ پیارے دوستو، بہت ہی کم لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو زندگی میں کبھی بھی بھنڈ نے نہیں کاٹا ہو، اور بھنڈ کے کاٹنے کے بعد کی تکلیف کا اندازہ آپ بخوبی جانتے ہوں گے۔ تو خود ہی تصور کر لیں کہ یہ ہارنٹ جو عام بھنڈ سے 2 گنا بڑے ہوتے ہیں، یہ کتنے خطرناک ہوں گے۔ کہتے ہیں کہ یہ جاپانیز ہارنٹ بھی بھیڑوں کی طرح چھتے بنا کر رہتے ہیں اور ایک چھتے میں 700 سے زیادہ ہارنٹ ہوتے ہیں۔ اس کے زہر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ اس قدر سخت ہوتا ہے کہ یہ انسان کے جسم کو اندر سے پگھلانے لگتا ہے۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ شہد کی مکھیوں کو شوق سے کھاتے ہیں اور ان کی طاقت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ 1 منٹ میں یہ 40 تک مکھیاں کھا جاتے ہیں۔ اور پیارے دوستو، اب ذکر کرتے ہیں ایسے کیڑے مکوڑوں کا جو دنیا میں ہر جگہ موجود ہوتے ہیں اور انہیں بیڈ بگس بھی کہا جاتا ہے۔ مشکل سے دکھائی دینے والے یہ کیڑے بیڈ کے کونوں اور میٹریس میں چھپے ہوتے ہیں اور یہ دشمن انسان پر رات کے اندھیرے میں حملہ آور ہوتے ہیں۔ جب انسان آرام کے لیے بیڈ پر جاتا ہے تو یہ اپنی کارروائی شروع کر دیتے ہیں۔ باقی بگس کی طرح بیڈ بگس بھی انسان کا خون چوستے ہیں، لیکن خون چوسنے کے ساتھ ساتھ یہ آپ کے جسم میں مختلف انفیکشنز بھی داخل کر دیتے ہیں۔ پیارے دوستو، اگلے جس بگ کے بارے میں آپ کو بتانے والے ہیں، اس کے بارے میں جان کر یقیناً آپ کے ہوش اڑ جائیں گے۔ اس بگ کو ٹیکس بگ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس فوٹیج میں اپنی آنکھوں سے دیکھیں یہ بگ کس طرح سے اپنے شکار پر حملہ آور ہوتے ہیں۔ یہ بگس اچانک سے چھپ کر آتے ہیں اور انسان پر حملہ کر دیتے ہیں، اور جب انسانی جلد پر چپکتے ہیں تو یہ منظر ہی عجیب اور خوفناک ہوتا ہے۔ یہ انسانی جسم پر ہر ایک چھتے کی صورت اختیار کر لیتے ہیں اور انسان کو ان سے بچانے کے لیے انہیں ایک ایک کر کے اتارنا پڑتا ہے۔ یہ بگس زیادہ تر امریکہ اور افریقہ کے کچھ علاقوں میں پائے جاتے ہیں۔ اور آخر میں آپ کو ایک اور خطرناک بگس کے بارے میں بتاتے ہیں جن کو سیکسی فلائی کہا جاتا ہے۔ یہ زیادہ تر افریقہ میں پائے جاتے ہیں اور مچھری کی طرح اپنی سوئی جیسی ناک انسانی جسم میں داخل کرتے ہیں اور انسان کے جسم میں انفیکشن پیدا کر دیتے ہیں، جس سے انسان کو نیند آنے لگتی ہے۔ اور کہا یہ جاتا ہے کہ اگر اس کے کاٹے ہوئے انسان کو فوری طور پر میڈیکل ٹریٹ نہ دی جائے تو اس کی امیونٹی کمزور ہو سکتی ہے اور اس کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ اور اس کے خطرناک ہونے کے لیے یہ دلیل ہی کافی ہے کہ ہر سال افریقہ میں اس کی وجہ سے 5 لاکھ تک لوگوں کی موت ہو جاتی ہے، جو مچھر کی وجہ سے اموات سے آدھا ہے۔ اور پیارے دوستو، آپ خود ہی سوچ لیں کہ یہ کیڑے مکوڑے انسان کے لیے زیادہ خطرناک ہیں یا پھر شیر، چیتا اور سانپ وغیرہ انسان کے لیے زیادہ خطرناک ہے۔ اصل بات تو یہ ہے کہ انسان شیر، چیتے، یہ سانپ کو دیکھ کر اس سے بچنے کی تدبیر کر لیتا ہے اور اس کا آمنا سامنا بھی کم ہوتا ہے، لیکن ان کیڑوں سے بچنا کوئی آسان کام نہیں۔ یہ تو راستے پر جاتے جاتے یا پھر بیڈ پر لیٹے لیٹے آپ کو ڈس جاتے ہیں۔ ان کیڑوں کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ میں لازمی بتائیے گا۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں۔ اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔